بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ کامیاب انسان کون سا ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کامیاب ہو گیا وہ شخص جو اسلام لیا، جسے بقدر ضرورت رزق ملا اور اللہ رب العزت نے جسے اسی رزق پر قناعت کرنا سکھا دیا. اللہ رب العزت ہم سب کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیر.